ये तो बताएं सबसे पहले अल्लाह ने किस चीज को पैदा किया, तो मैं जाकर सवाल भी बड़ा अच्छा से जवाब भी ना जवाब होगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह तआला قبل الاشياء نور نبی کا نور ہی کہا کہ حضور نے فرمایا اللہ نے سب سے پہلے تیرے نبی کے نور کو۔ سبحان اللہ۔ سب سے پہلے اللہ نے تیرے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا کیا اور پھر اس نور سے روشنی ایک ساری کائنات کو تخلیق فرمایا۔ تو یوں کہہ سکتا ہوں یہاں سارے نوری بیٹھے ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہ نوری ہے، کیا شان احمدی کا چمن میں ظہور ہے، کیا شان احمدی کا چمن میں ظہور ہے، ہر گل میں ہر شجر میں محمد کا نور ہے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اور اس میں کبھی کبھی کہتا ہوں ملا شریف ہو اور حضرت حلیمہ کا ذکر نہ ہو تو بات پوری نہیں ہوتی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لکھا اس کے اندر سیرت الحلبیہ کے اندر کہ جس سواری پر حضور سوار ہوئے نہ تھی، حضرت حلیمہ کی وہ بڑی سست رفتار تھی، وہ چل نہیں سکتی تھی، لیکن جب حضور سوار ہوئے تو رات بن گئی۔ سبحان اللہ۔ رات بن گئی، اور جب وہ ان کے قریب سے گزری قبیلہ بنو سعد کی عورتوں سے تو کہنے لگے او حلیمہ کتنے جلدی ہے، اتنی سونی سواری کتوں لے کے آئی، تیری سواری تو چل نہیں سکتی، تو بھی نہیں سکتی، اتنی سونی سواری کتوں لے کے آئی۔ حلیمہ ان کو بڑے تفاف اور بڑے جمال والے لہجے میں کہتی ہیں سیدو تم تو لالچ میں محروم ہو گئی ہو، سواری میری وہی ہے، اللہ نے سوار نوا عطا فرما دیا۔ سبحان اللہ۔ سوار نیا آ گیا۔ گھر لے کر آئیں آپ کو اپنے، فرماتی ہیں کہ میں سب سے پہلے حضور کو جب میں لے کر بیت اللہ میں پہنچی تو میں نے کہا چلو طواف کرتی ہوں، حضرت اسود کا بوسا لیتی ہوں، خود حضرت اسود کا بوسا لیا اور کہتی میں نے حضور کا وہ نورانی مکھڑا، گورا مکھڑا میں نے حضرت اسود کے قریب کیا، میں نے کہا چلے یہ بھی برکت حاصل کر رہی۔ کہتی ہیں جب میں نے حضرت اسود کا بوسا لیا اس وقت تو مجھے کچھ بھی نہیں پتا چلا، لیکن جب آمینہ کا لال حضرت اسود کو بوسا دینے کے لیے آگے بڑھا